السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہیرا وکٹم ایسوسیشن کی دادر میں ممبئی میں جو میٹنگ ہو رہی ہے, قابل مبارکباد ہے یاسمین باجی اور آفتاب بھائی جنہوں نے میٹنگ کو گارڈن میں یہاں پہ کنڈکٹ کیا. میں تمام میرے بھائیوں سے, انویسٹروں سے گزارش کرتا ہوں کہ جو جو لوگ کمپلینٹ نہیں کرے ہیں وہ فوری اپنے لوکل پولیس اسٹیشن میں کمپلینٹ کریں. ہماری طرف سے ہیرا وکٹم ایسوسیشن آل انڈیا, ہیرا وکٹم ایسوسیشن بمبئی یونٹ کی طرف سے آپ لوگوں کی فری لیگل امداد کی جائے گی اور کمپلینٹ کرنے میں آپ لوگوں کی مدد کی جائے گی. میرا فون نمبر 9949211786 واٹس اپ کریں, میں آپ کو پرفارما بھی ڈالوں گا. آج جیسا کہ دیکھا جا رہا ہے کہ ہیرا وکٹم ایسوسیشن کی کارروائی کے بعد فیکو آپا بھاگنے کی تیاری کر رہی ہیں. انہوں نے حیدرآباد میں ان کی جو 9 ایکڑ زمین تھی 7000 گز سے اوپر ٹولی چوکی میں بیئرس کی طرف سے جو خریدی گئی تھی اس کو بھی انہوں نے بیچ دیا. سنو بربیک نامی شخص کو یہ زمین اب بیچ دی گئی ہے. اسی طرح آپا بہت جلد اپنی پوری پراپرٹیز کو بیچ رہی ہے. اسی لیے میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ متحد ہوں اور ایک ساتھ ہو جائیں, پورے انویسٹر جمع ہو جائیں. یہ ڈی ایم ای سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ سب ٹائم بارگین کر رہے ہیں. کبھی جون, جولائی, اگست, سپٹمبر, اکتوبر کبھی آ گیا اور آج کی میٹنگ میں آپ لوگ اتنی بہت تعداد میں یہاں پر آپ لوگ موجود ہیں, بڑی خوشی کی بات ہے. فوری طور پر اٹھیں اور اپنے لوکل پولیس اسٹیشن میں کمپلینٹ کریں. اگر کسی کو کوئی پریشانی آ رہی ہے تو 9949211786 اور محترمہ یاسمین شیخ, آفتاب بھائی اور سرونٹ آف انڈیا جو ہماری ٹیم ہے وہ ٹیم کا رد پیدا کریں, آپ کی لیگل امداد کی جائے گی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں نے جو آج میٹنگ اٹینڈ کی. میں بہت جلد بمبئی میں ایک شادی خانہ یا فنکشن ہال لے کے آپ لوگوں کو ضرور آ کے مخاطب کروں گا انشاءاللہ. اور سینٹرلائز طریقے سے ہم ہیرا وکٹم ایسوسیشن کی طرف سے فری طور پر آپ لوگوں کا کام کریں گے انشاءاللہ. شکریہ, خدا حافظ.